बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अफ़गान फ़ौजियों के हथियार डालने से काबुल हुकूमत इंतहाई परेशान है। दावत और इरशाद कमीशन की कोशिश से मज़ीद 37 फ़ौजी तालिबान से आन मिले हैं। बदख्शां में 20 से ज़ायद अहम इलाकों पर कब्ज़े में भी मदद फराहम की है। मज़दूरों को शहीद करने पर तालिबान का ईरान से शदीद एहतजाज और तहकीकात का मुतालबा किया गया है। दूसरी जानिब काबुल इंतज़ामिया अमरीका के साथ अफ़गानिस्तान में जंग के ख़ात्मे के मुआहदे के तहत अब तक 900 से ज़ायद तालिबान कैदियों को रिहा कर चुकी है। और नाज़रीन इकराम, आपको वीडियो के आखिर में बताएंगे कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने अफ़गान तालिबान के रहनुमा मुल्ला अख्तर मंसूर की लगभग 3 करोड़ 20 लाख रुपए मालियत की जायदाद नीलामी के लिए जब्त कर ली हैं। नाज़रीन इकराम, अफ़गान तालिबान के दावत और इरशाद कमीशन की कोशिशों से बदख्शां, बलख और नंगरहार में मज़ीद 37 फ़ौजी एहलकारों ने हथियार डाल दिए हैं, जिन्होंने बदख्शान में 20 से ज़ायद अहम इलाकों पर कब्ज़े में तालिबान की मदद भी की है। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब आए रोज़ अफ़गान सिक्योरिटी एहलकारों के हथियार डालने से काबुल हुकूमत परेशान हो गई है। इसी तरह ईरान की जानिब से 23 अफ़गान मज़दूरों को शहीद करने पर तालिबान ने शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए तहकीकात का मुतालबा किया है। अफ़गान तालिबान के दावत और इरशाद कमीशन की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक कमीशन के कारकुनान की जिद्दोजहद के नतीजे में बलख, बदख्शां और नंगरहार सूबों में 37 अफ़गान फ़ौजियों ने तालिबान की मुखालफत से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है। तालिबान मिलिट्री कमीशन की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि तालिबान ने बदख्शान में 20 से ज़ायद देहात पर कब्जा कर लिया, जिसमें हथियार डालने वाले अफ़गान फ़ौज के एहलकारों ने तालिबान की मदद की। बयान के मुताबिक तालिबान ने ज़िला बदख्शां में वसी पैमाने पर कार्रवाई का आगाज़ किया, जिसके नतीजे में बहुत सारे कस्बों और वसी इलाके को कंट्रोल में लिया गया, जिनमें 7000 घराने रिहाइश पजीर हैं। ज़राए के मुताबिक अफ़गान फ़ौजियों के मुसलसल हथियार डालने से काबुल हुकूमत परेशान हो गई है और इत्तलाआत हैं कि इस सिलसिले में आला अस्करी हुक्काम और NDS से राब्ते भी किए गए हैं। दूसरी जानिब अफ़गान तालिबान ने ईरानी सरहदी गार्ड्स की जानिब से 23 मज़दूरों को शहीद करने के वाक़या पर शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए ईरानी हुक्काम से तहकीकात का मुतालबा किया है। अफ़गान तालिबान के सियासी दफ्तर के रहनुमाओं ने कतर में ईरानी हुक्काम से इस हवाले से फौरी तौर पर तहकीकात करने और सरहदी गार्ड्स के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। तालिबान के मरकज़ी तर्जुमान की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि मजदूरी की गरज से ईरान जाने वाले 57 अफ़गान शहरियों पर पहले ईरानी सरहदी फ़ोर्स ने तशद्दुद किया और बाद में 23 अफराद को ज़ालिमाना तौर पर शहीद कर दिया। हम अपने अहले वतन की शहादतों पर गहरे दुख व गम का इजहार करते हैं और मज़कूरा सानिया के मुतालिक ईरानी हुक्काम से अपनी तशवीश बयान करते हैं। इस हाल में कि हमारे मुल्क पर अमेरिका का कब्ज़ा है, अफ़गान अवाम की अक्सरियत गुर्बत और मुश्किलात में मुब्तला है। हमारे कुछ हम वतन सख्त मजबूरियों की वजह से पड़ोसी ममालिक रोज़गार के हुसूल की खातिर जाने की कोशिश करते हैं। इसी बिना पर ईरान के हुक्काम से हम मुतालबा करते हैं कि हमारे हम वतनों के साथ हमदर्दी, भाईचारे और हमआहंगी के उसूल के मुताबिक सलूक पर तवज्जो दें। अफ़गान अपने पड़ोसी ममालिक से अच्छे और बेहतर ताल्लुकात के ख़्वाह हैं, जबकि इस तरह के रवैये और किरदार दोनों ममालिक के अवाम के अच्छे ताल्लुकात पर बहुत बुरे असरात मुरतब कर सकते हैं। तालिबान मज़कूरा हम वतनों के कत्ल के हवाले से ईरानी हुक्काम से मुतालबा करते हैं कि इस इंदोहनाक सानिया की मुकम्मल तहकीकात करें और मुजरमों को सख्त सज़ा दें, ताकि आइंदा इस तरह के सानिहात की रोकथाम हो जाए। तालिबान ज़राए का कहना है कि इस तरह के वाक़यात से ईरान और तालिबान के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि इससे अफ़गान अवाम और ईरान के दरमियान ताल्लुकात में तनाव आ सकता है। तालिबान ने अफ़गान हुकूमत पर भी तनकीद की है कि हुकूमत आपस में इख्तलाफात की वजह से एक दूसरे के पीछे पड़ी है, जबकि अफ़गान शहरियों का कोई पुरसाने हाल नहीं। एक तरफ कोरोना ने अफ़गान शहरियों को बेहाल कर दिया है, तो दूसरी तरफ तवील जंगों और अपनों की बेवफाई से अफ़गान अवाम मुश्किलात का शिकार हैं।
افغان مزدوروں کا تحفظ افغان حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن افغان حکومت اپنی اس ذمہ داری کو نبھانے کی بجائے اندرونی وزارتیں تقسیم کرنے پر لگی ہوئی ہے۔ افغان حکومت کے اس طرح کے رویوں سے عوام میں اشتعال پایا جاتا ہے۔ ذرائع کے مطابق افغان طالبان کی جانب سے کورونا وائرس کے متاثرہ علاقوں میں امداد کی تقسیم کے ساتھ ساتھ افغان مزدوروں کے حوالے سے ایران کے ساتھ رابطے اور شدید رد عمل کی وجہ سے عوام میں افغان طالبان کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو رہا ہے اور افغان طالبان کے ساتھ مسلسل ملٹری اہلکار مل رہے ہیں۔ افغان حکومت اپنے سیکیورٹی اہلکاروں کے طالبان کے سامنے ہتھیار ڈالنے اور اب ان کے ساتھ مل کر کارروائی کرنے سے نہ صرف پریشان ہیں بلکہ خوفزدہ بھی ہے۔ اس حوالے سے ان کی کوشش ہے کہ فوجی اہلکاروں کو طالبان کے ساتھ ملنے سے رکوائیں، تاہم تنخواہیں بر وقت نہ ملنے اور افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں پیش رفت اور امریکی انخلاء کو دیکھ کر افغان فوجی اہلکار طالبان کی صفوں میں شامل ہو رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، کابل انتظامیہ امریکہ کے ساتھ افغانستان میں جنگ کے خاتمے کے معاہدے کے تحت اب تک 900 سے زائد طالبان قیدیوں کو رہا کر چکی ہے۔ AFP کی رپورٹ کے مطابق یہ رہائی امریکہ اور طالبان کے درمیان 29 فروری کو طے کیے گئے معاہدے میں شامل قیدیوں کے تبادلے کے پروگرام کا حصہ ہے، جس میں درجنوں افغان سیکیورٹی اہلکاروں کو بھی رہا کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے افغانستان کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان جاوید فیصل نے بتایا کہ اب تک افغان جیلوں سے 933 طالبان قیدیوں کو رہا کیا جا چکا ہے۔ دوسری جانب افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے بتایا کہ بدلے میں کابل انتظامیہ کے 132 قیدیوں کو رہا کیا گیا۔ امریکی نمائندہ برائے افغان امن عمل زلمے خلیل زاد قیدیوں کے تبادلے کو جنگ زدہ ملک میں تشدد کی کمی کی جانب اہم قدم سمجھتے ہیں۔ افغان حکام کا کہنا ہے کہ کابل نے اب تک کم خطرہ رکھنے والے طالبان قیدیوں کو رہا کیا ہے جو لڑائی سے دور رہنے کے عزم کا اظہار کر چکے ہیں۔ طالبان کا اصرار ہے کہ افغانستان کی جیلوں میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرے کے باعث ان کے اراکین کی رہائی میں تیزی کی جائے۔ دوسری جانب امریکہ نے افغانستان سے فوجیوں کے انخلاء سے قبل قیدیوں میں تبادلے میں تیزی کے لیے دونوں فریقین پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ معاہدے کے تحت طالبان نے امریکی فوجی اتحاد پر فضائی حملے نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن افغان فوجیوں کے حوالے سے ایسا کچھ نہیں کہا تھا۔ افغان حکام نے ملک میں تشدد میں اضافہ رپورٹ کیا ہے، جس کے باعث طالبان اور افغان حکومت کے درمیان مذاکرات کے آغاز کی کوششیں تعطل کا شکار ہو گئی ہیں۔ اسی لیے امن معاہدے کی حمایت اور تشدد کے خاتمے کے لیے طالبان پر دباؤ ڈالنے کے لیے زلمے خلیل زاد رواں ہفتے قطر، بھارت اور پاکستان کا دورہ کریں گے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان 29 فروری کو قطر کے دارالحکومت دوحہ میں امن معاہدہ ہوا تھا، جس میں طے پایا تھا کہ افغان حکومت طالبان کے 5000 قیدیوں کو رہا کرے گی، جس کے بدلے طالبان حکومت کے 1000 قیدی رہا کریں گے۔ امریکہ نے معاہدے کے تحت وعدہ کیا تھا کہ اگلے سال جولائی تک امریکی اور دیگر غیر ملکی افواج کا افغانستان سے انخلاء ہوگا، جبکہ طالبان کی جانب سے سیکیورٹی کی یقین دہانی کروائی گئی تھی۔ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان گزشتہ ماہ مذاکرات شروع ہوئے تھے جو بین الافغان مذاکرات کا حصہ ہیں، جس کے لیے طالبان کا 3 رکنی وفد کابل پہنچا تھا اور حکومت کی جانب سے بھی دیگر اسٹیک ہولڈرز کی رضامندی سے ایک وفد تشکیل دیا تھا۔ طالبان اور افغان حکومتی وفد کے درمیان مذاکرات میں اس وقت تعطل آیا تھا جب کابل کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ طالبان سر فہرست 15 کمانڈروں کی رہائی چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب طالبان نے کہا تھا کہ افغان حکومت غیر ضروری طور پر وقت ضائع کر رہے ہیں۔ قطر میں قائم طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے 8 اپریل کو اپنے بیان میں کہا تھا کہ ہم نے اپنے مذاکراتی وفد کو کابل سے واپس بلا لیا ہے کیونکہ افغان حکومت کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے مذاکرات معطل ہو گئے ہیں۔ ناظرین اکرام، سماجی روابط کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ان کا کہنا تھا کہ ہمارے قیدیوں کی رہائی میں غیر ارادی تاخیر امن معاہدے کی خلاف ورزی ہے، اس لیے ہم نے اپنی ٹیکنیکل ٹیم کو کابل سے واپس بلا لیا ہے۔ ناظرین اکرام، امریکی سیکرٹری اسٹیٹ نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ کابل کے دورے میں افغان صدر اشرف غنی اور سابق چیف ایگزیکٹو عبداللہ سے ملاقات کے بعد پیش رفت ہوئی ہے۔
اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے پیش رفت کی ہے جس کا کچھ اظہار میڈیا میں بھی ہو رہا ہے اور بیانات بھی آ رہے ہیں۔ بعد ازاں 9 اپریل کو طالبان کی جانب سے کابل کے ساتھ مذاکرات سے دستبردار ہونے کے اعلان کے ایک روز بعد ہی افغان حکومت نے کم خطرے والے 100 طالبان قیدیوں کو رہا کیا تھا۔ ناظرین کرام، یہ بھی یاد رہے کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے افغان طالبان کے رہنما ملا اختر منصور کی لگ بھگ 3 کروڑ 20 لاکھ روپے مالیت کی جائیدادیں نیلامی کے لیے ضبط کر لی ہیں۔ خیال رہے کہ دہشت گردوں کی مالی معاونت اور منی لانڈرنگ کی تحقیقات میں یہ انکشاف ہوا تھا کہ ملا اختر منصور نے اپنی جعلی شناخت استعمال کر کے یہ جائیدادیں خریدی تھیں۔